وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بہن آپ کیسی ہو؟ الحمدللہ آپ کی دعا سے میں خیریت سے ہوں. بہن آپ کون سا گاؤں کی رہنے والی ہو؟ بہن میں نمبہری کی رہنے والی ہوں. بہن آپ کون سے مدرسے میں علم حاصل کرتی ہو؟ بہن میں مدرسہ جامعہ خطیجۃ الکبریٰ للبنات میں علم حاصل کرتی ہوں. بہن آپ میرے چند سوالوں کا جواب دو گی؟ انشاءاللہ ضرور دوں گی. تم کون ہو؟ ہم مسلمان ہیں. مسلمانوں کا مذہب کا کیا نام ہے؟ اسلام. اسلام کیا سکھاتا ہے؟ اسلام یہ سکھاتا ہے خدا ایک ہے, بندگی کے لائق کوئی ہے, اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندہ اور اس کے رسول ہیں. تمہیں کس نے پیدا کیا؟ ہمیں اور ہمارے ماں باپ اور آسمان اور زمینوں کو اللہ نے پیدا کیا. اللہ تعالیٰ نے دنیا کو کس چیز سے پیدا کیا؟ اپنے قدرت سے, اپنے حکم سے پیدا کیا. جو لوگ خدا کو نہیں مانتے وہ کیا کہتے ہیں؟ جو لوگ خدا کو نہیں مانتے انہیں کافر کہتے ہیں. کافر بخشے جائیں گے یا نہیں؟ کافروں کی بخشش نہیں ہوگی, وہ ہمیشہ تکلیف اور عذاب میں رہیں گے. ہمارے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں پیدا ہوئے تھے؟ آپ کے ملک مکہ معظمہ ایک شہر ہے, اس میں پیدا ہوئے تھے. آپ کا والد اور دادا کا کیا نام تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد کا نام عبداللہ اور آپ کے دادا کا نام عبد المطلب تھا. قرآن کس کی کتاب ہے؟ قرآن شریف اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. یہ کیسے معلوم ہوا کہ قرآن شریف خدا تعالیٰ کی کتاب ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے, خدا تعالیٰ نے میرے اوپر نازل کی یعنی اتارا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید پورا ایک مرتبہ ہوتا ہے تھوڑا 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 نازل ہوا, کبھی ایک آیت کبھی دو چار آیتیں, جیسے ضرورت پڑتی گئی اترتا گیا. کتنے دنوں میں قرآن مجید نازل ہوا؟ 23 سال میں. بہن آپ نے تو کمال کر دیا, چند دنوں میں اتنی معلومات ہوئی, سبحان اللہ. چلو پھر کبھی ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.